مجاد نے رانی جی دا شعر جڑے بناوندا سن چاہتا ہے بہت سے نظر کا صاحب اس بعد جا ٹائم ہے اس نے جی آخری ایک بیت پر کو زیادہ سڑ کے بعد سڑے بہت اچھے دوست شیر خان راجا ندیم اختر اور سارا بھائی بھی اپنی جاویا عمر کٹی بہت سے بہت اچھے میں سنا سن تے ایک شعر اج میرا خاور سرکار نا تو سب راجا سر نظر کر صاحب تو سارے بھائی چودھری تنویر آسی صاحب اور پی کے کلچر گروپ 2016 انہاں دوستاں بھراں دی چارج مطابق اور اجمل صدر نکی اور چودھری اکشت صاحب چکا باجی ریاض صاحب اور ساجد صاحب بھائی جو دیشہ ذات تیری جو دیا بھائی پتو جو دیشہ ہمائے انہاں دی بخصوص نظر تو سرکار نے کیا ہو یاد کر اپنے
कोशिश कर सा अपने टाइम में तो 5 मिनट पहले तो सब स्टेज जाई दियो ते एक दो शेर पेश कर सा फिर अफसोस एक शेर में चूंकि जितने मारो महीने उन्ना जो एक नाम लिखा जिसका नाम सा राजा कुमार इस्लाम कोई बंदा उस नाम तो नावाकफ हो नहीं शेर खान होना और चीज ही इंसान होना और चीज ही ऐसा शेर खान भी नहीं पैदा होना तो ऐसा इंसान भी नहीं पैदा होना بخصوص میرے نال اس نے کافی محفلاں یہاں تقریبا ایک بہت شریف اور نفس انسان تھا بہت اچھا انسان اور بہت اچھی آواز مالک اور راجے ندیم نا وہ سمجھی جنے جوڑ تھا اگر تو کمر اسلام نہ تھا اگر کمر چلا گیا تو راجہ ندیم بھی روز محفلہ بے کرنا لیکن راجے ندیم کی جوڑ نہیں لگ رہا کمر اسلام جاتا یہ ایک جوڑی ایسی سی جڑی پٹھوار دی اس لمبی لین ایک بہترین جوڑی سی تو میرے دو بھائی اللہ بہت راجہ ندیم کی صحت زندگی دے تو اس بھائی کی اللہ جنت نصیب کرے تو اس نے یاد وچ ایک شعر اس نے پڑھیا آیا جس طرح اس پڑھیا میں نہ پڑھی سکنا لیکن اس نے یاد وچ ایک شعر پیش کر ساں سرکار نے آکھیا ایک گل ہے کہ جیڑیاں نے سارے ساتھی ہیں
جنیا نے سارے ساتھی تو مویا نہ کوئی گئی آگا راجہ کمر اسلام ہو ساکے جس نے پٹھوار کشمیر ہی توتی بولی جس نے لیکن جنہیں بندہ یاد رکھے کوڈیالا کو فنکارا کوئی بھی جنہیں دنیا پڑھانا اس نے عاشق پرستار جانا لے پہنے لیکن اصلی اوڑے جنہیں مرن تو بعد میں سوکے کہتا سیا میں کہ اس بندے نہ ہو کیونکہ یہ جنہا میر پر رہ ریا نا یہ مانی لے نا زیادہ نہیں اس بندے نا زیادہ جانا لے اس بندے نا زیادہ قرآن ہوئے اور اوہے بھی کمر اسلام ڈالے وہ میں سوکے دسیا ہے بندہ مانے بوئے بکھلتا ہے مانا پر آیا وہ چلا گیا جڑا ایک اعلیٰ ترین نے تو فنکار سے پٹھوار وہ بڑیاں وازاں سیاں خالی واز نہیں سرگور بھی سی تو بزارتے خود میں نے کہ کتنی واری کتنے شعر جڑے خود سننا کیونکہ اچھی چیز جڑی اچھی ہوڑی اور اس لڑے بھی افسوس لگا اور اے ریسی بھی کہ جڑا بندہ اس بندے دا لوں گیا نا اے بندہ جڑی رینی شرفانی تہیس اس کی کمر جیسا بندہ نہیں لگوڑا اسا بھی شعر بولنے اور بھی شعر آلے لکھا ہوں سن لیکن وہ ایک ہی بندہ ہونا جسے نہ جوڑ جوڑا تو سان کسا ٹیم ہی تکیا اسی چودری اکرم راجہ آبد نہ جوڑیا ہے پٹھوارج راجہ آبد آبد مدر نہ جوڑی گیا سا بزاتے خود اس بندہ اینا چیز نہ خان مجتبار نہ جوڑی گیا تو ایک جوڑی ایسی سی کہ اور بھی لکھا بندیاں نہ برام کرنے لے بندے لیکن اے دو بندے ایسے سے جڑے جوڑی گئے سے اور اللہ پاک کے سڑے بھائی کی صحت زندگی دے تو اس نے قبر و شر نے منزلہ آسان فرمایا تھوڑے جے ٹائم میں جایا تو بہت سترا جا ٹائم گزاری چلا گیا ٹھیک ہے بندہ چلا جانا اس نے یاد آڈیا رڈیا ہو اس نے پڑھیا شعر اور اس طرز و ادائیگی نے ملک صدیق اوار صاحب اللہ پاک انہوں نے جان جگہ کرے انہوں نے یاد کی تازہ کر رہے ہیں ایک شعر نواز آتے سرکار نہ ہو تو اس وقت ایک بیت پیش کر سمبرا کو نجات جا سکتا سرکار نے کس دی وفا دے امید رکھا وہ دنیا پہ ہم آسان دے
آخری بیعت اسنے وائدہ تساں پرانی نظر تے اس وقت پرانی جاز جاسا تے دائم اقبال مرد اکلکر سرکار نا آخری شیر کہ جس وقت نئی وال ایک شہزادہ سا تے جس وقت سونی نا عشق لگا سا تے شہر گجرات وچ آیا ایک شہزادہ ہی کہ جلے مال دولت یار رکھے پلے میں ہے تو یار دوست بھی بوڑے رشتہ دار بھی بوڑے تو محبوب بھی بوڑے تو جلے پلے کچھ لوگ ہیں تو نہ یار بیلی نہ ہی رشتہ دار تو نہ ہی محبوب اس لئے کوئی بھی نہیں لگڑا ایک شہزادہ ہی تو شہر گجرات جایا تو جس وقت مال متا ختم ہویا تو لے کمی ہر نہ قرضہ دار ہویا تو لے کمی ہر رہ گیا کہ اپنا قرضہ لانے واسطے کہہ کر اے جھاڑو ٹوکری پاؤ تے شہر گجرات دی گلیاں صاف کر ایک شہزادہ ہی تو گلیاں محبوب نیا سمجھیا تے جھاڑو ٹوکری پاؤڑی کی دس تے شہر گجرات دی گلیاں بے صاف کرنا تے جلے پلے تھیا سا تے سونی نہ وی دیدار ہونا سا تے جلے پلے کچھ نہیں رہیا اس لے سونی نہ وی دیدار نہیں ہویا تو کافی ٹائم گزر گیا تو شہر گجرات جھاڑو مارنا پیا تو نئی مال سونی کی اصلیت تک گیا تو جس وقت نئی مال نے سونی کو نظر پئی ایک آواز کیتی سا یہ آخری بیت میرے طرف یا مان اللہ پرانے محفل کو غلطی بتائی تو معاف کرے یار زندہ سمجھ باقی ویسے آج میں اپنی پوری سیٹنگ جنا سا ہوں وہ باڑیاں نہیں چاہیے دیا گلا سے نہیں ہوڑیا کیا ہے اس نے ہر بندہ ہی جڑا تھیا شیر اللہ تقریبا نو رات ہی دوسرے کو سے چاہیے ہونا ڈوٹی حاضری اس کی ہوڑی ہے تو سرکار کیا کہ نئی وال سونی کی جس وقت نظر پئی تو تکید فریاد کرنا تاڑا